Down the ages past, Allah sent his messengers to deliver humankind from darkness to light. That's also the ongoing mission of Islamic Research Foundation, or IRF, spreading the truth of Allah's final message to mankind. Founded in 1991, IRF today offers some of the best services and facilities in the world for presenting an understanding of Islam in an objective and scientific way. Its programs are primarily focused on correcting misconceptions and promoting understanding of Islam. IRF also imparts Dawah training to Da'is to aptly convey the message of Islam. Dr. Zakir Naik, president of IRF, reaching out across countries worldwide, from America to Europe to Africa to Asia to Australia, strives to clarify Islamic viewpoints. He dispels the many media myths and anti-Islamic prejudices propagated the world over by anti-Islamic forces. IRF today is creating a change in the hearts and minds of millions of Muslims and non-Muslims worldwide towards a proper understanding and respect for Islam. Have a question or doubt about Islam and its teachings? Now you know, one of the best resource centers to get convincing answers from is Islamic Research Foundation, Mumbai, India. For more information, log on to our website www.irf.net. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala rahmatillahi alameen wa alihi wa sahbihi ajma'in. Khawateen wa hazrat. Subai Jamiat Ahle Hadith Delhi ke is program mein aapka khair maqdam hai. Sadr Muhtaram Hafiz Muhammad Yahya Sahab, امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کی اجازت سے پروگرام کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ تلاوت کلام پاک کے لیے حافظ قاری مظہر الاسلام۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي
التي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون صدق الله العظيم. قرآن پاک کی ان آیات کا ترجمہ پیش کریں گے مولانا رضا اللہ عبد الکریم نائب ناظم مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند. السلام علیکم. تلاوت کی گئی آیات کا ترجمہ اس طرح ہے، ان سے کہیے آؤ میں تمہیں پڑھ کر سناؤں کہ تمہارے رب نے تم پر کیا کچھ حرام کیا ہے. وہ یہ باتیں ہیں کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ، اور والدین سے اچھا سلوک کرو، اور مفلسی کے ڈر سے اپنی اولاد کو قتل نہ کرو، کیونکہ ہم ہی تمہیں رزق دیتے ہیں تو ان کو بھی رزق دیں گے، اور بے حیائی کی باتوں کے قریب بھی نہ جاؤ خواہ یہ کھلی ہوں یا چھپی، اور جس جان کے قتل کو اللہ نے حرام کیا ہے اسے قتل نہ کرو الا یہ کہ حق کے ساتھ ہو. ان باتوں کا اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے شاید کہ تم سمجھو. نیز یہ یتیم یہ کہ یتیم کے مال کے قریب بھی نہ جاؤ مگر ایسے طریقے سے جو اس کے حق میں بہتر ہو، حتیٰ کہ وہ عقل کی پختگی کو پہنچ جائے، اور یہ کہ ناپ تول انصاف کے ساتھ پورا پورا دو. ہم کسی کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے، اور جب کچھ کہو تو انصاف سے کہو خواہ بات تمہارے کسی قریبی سے متعلق ہو، اور یہ کہ اللہ کے عہد کو پورا کرو. یہ باتیں ہیں جن کا اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے شاید کہ تم نصیحت قبول کرو، اور یہ کہ یہی میری سیدھی راہ ہے لہٰذا اسی پر چلتے جاؤ اور دوسری راہوں کے پیچھے مت جاؤ، ورنہ وہ تمہیں اللہ کی راہ سے جدا کر دیں گے. اللہ نے تمہیں انہی باتوں کا حکم دیا ہے شاید کہ تم بچ جاؤ. اس پروگرام کی نوعیت اور آج کے اس پروگرام میں اسلام مسکنسیپشنز اینڈ کلیریفیکیشن کے ٹاپک پہ خطاب کرنے والے رناؤنڈ اسلامی اسکالر محترم ڈاکٹر ذاکر نائک کا تعارف پیش کرنے کے لیے صوبائی جمعیت کے امیر محترم حافظ شکیل احمد میرٹھی صاحب کو دعوت دے رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد. صدر محترم، محترم ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب، محترم جناب شعیب اقبال صاحب، پروفیسر مالاکار صاحب، اسلامی بھائیوں اور بہنوں اور میرے ہم وطن بھائیوں اور بہنوں، میں اللہ رب العالمین کا بے پناہ شکر ادا کرتا ہوں
کہ اس نے ہمیں آج مل بیٹھنے کا یہ بہترین موقع عنایت فرمایا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں یہ پروگرام صوبائی جمعیت اہل حدیث دہلی کی جانب سے منعقد کیا گیا ہے. جمعیت اہل حدیث خالص اور حقیقی اسلام کی داعی و علم بردار ہے, جس کے مقاصد میں باقاعدہ یہ بات شامل ہے کہ غیر مسلموں کے سامنے اسلام کی صحیح تعلیمات پیش کرنا, جس سے ان کی غلط فہمیاں دور ہو سکیں. اسی عنوان کے تحت آج کا یہ پروگرام منعقد کیا گیا ہے. پروگرام کی صدارت مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کے محترم امیر محترم عزت مآب جناب حافظ محمد یحییٰ صاحب فرما رہے ہیں. اور آج کے ہمارے اس پروگرام کے مہمان خصوصی چیف گیسٹ محترم جناب شعیب اقبال صاحب, ڈپٹی اسپیکر دلی اسمبلی ہیں. روشن لال صاحب آریہ, صدر آریہ سماج, وہ بھی تشریف لانے والے ہیں. جگت گرو شنکر آچاریہ جناب دیو آنند سرسوتی جی بھی کچھ دیر میں انشاءاللہ پہنچ جائیں گے. آج کے اس پروگرام کے خطیب ہمارے محترم ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب ہیں. ڈاکٹر صاحب کی مصروفیات بین الاقوامی انداز کی ہیں, یہ بات آپ اچھی طرح جانتے ہیں, اور مختلف ٹی وی چینلوں کے ذریعے ان کے پروگرامز اکثر لوگ سنتے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے ہمیں اپنی اس مصروف ترین پروگرام میں سے وقت دیا, اس کے لیے میں اپنی طرف سے, اپنے ساتھیوں کی طرف سے, صوبائی جمعیت اہل حدیث دہلی اور مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کی طرف سے ان کا بے انتہا شکر گزار ہوں. ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہیں. اللہ رب العالمین جس آدمی سے بھی اپنے دین کا کام لینا چاہے وہ لے سکتا ہے, اور اس کی طرف سے یہ توفیق کی بات ہے. ڈاکٹر صاحب پریکٹس چھوڑ کر دین کی خدمت کے لیے وقف ہو گئے ہیں, اور تقابلی مطالعہ ان کا نہایت وسیع ہے, جس کا اندازہ ان کے لیکچر سننے والوں کو اچھی طرح ہے. ڈاکٹر صاحب کی خصوصیت یہ ہے کہ اسلام کے بارے میں جو غلط فہمیاں پھیلائی جاتی ہیں ان کا ازالہ قرآن کریم اور سائنٹیفک اصولوں کی روشنی میں اور دیگر مذاہب کی کتب سے دلائل فراہم کر کے کرتے ہیں. موصوف کی خوبی یہ بھی ہے کہ کسی بھی مسئلے کا نہایت باریکی اور گہرائی سے مطالعہ کر کے نہایت اطمینان بخش جواب دیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے گزشتہ 8 برسوں میں کناڈا, امریکہ, برطانیہ, سعودی عرب, متحدہ عرب امارات, کویت, قطر, بحرین, آسٹریلیا, ساؤتھ افریقہ, بوتسوانا, ملیشیا, سنگاپور, ہانگ کانگ, تھائی لینڈ, گیانا اور دیگر ممالک کے دورے کیے ہیں, اور 800 سے زیادہ لیکچرز دیے ہیں. دنیا کے کئی مذاہب کے رہنماؤں کے ساتھ موصوف کی گفتگو اور مناظرے ہوئے ہیں, جن میں قابل ذکر ڈاکٹر ولیم کیمپیل آف امریکہ ہیں, جن سے قرآن کریم اور بائبل سائنس کی روشنی میں اس عنوان پر آپ کی گفتگو ہو چکی ہے اور بہت کامیاب رہی ہے. یہ گفتگو 2000 میں ہوئی تھی. شیخ احمد دیدات جو اسلام کے بین الاقوامی سطح کے عظیم داعی و مبلغ ہیں, انہوں نے ڈاکٹر صاحب کو 1994 میں پیار سے دیدات پلس کہا تھا. مئی 2000 میں شیخ دیدات نے ڈاکٹر صاحب کو ایک توصیفی سند دیتے ہوئے اس میں لکھا ہے, جو کام ان کو 40 سال کرنے میں لگے وہ کام ذاکر صاحب نے 4 سال میں کر دیا. ڈاکٹر صاحب مسلسل ٹی وی چینلز پر آتے ہیں جو تقریباً 150 ممالک میں دیکھے جاتے ہیں. ٹی وی اور ریڈیو پر انٹرویو کے لیے بلائے جاتے ہیں. مناظرے, خطابات, سمپوزیم, سی ڈی اور ویڈیو آڈیو کیسٹس بڑی تعداد میں دستیاب ہیں.
ان کے علاوہ کئی کتابیں بھی اسلام اور دیگر مذاہب کے تقابلی مطالعے پر ڈاکٹر صاحب لکھ چکے ہیں۔ حاصل یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب کی شخصیت اس وقت بین الاقوامی سطح پر اسلام کے داعی و مبلغ کی ہے۔ ہماری دعا ہے رب العالمین آپ کو صحت و عافیت کے ساتھ رکھے، اسلام کی زیادہ سے زیادہ خدمت کی توفیق عطا فرمائے، اسلام کی دعوت اچھے سے اچھے انداز میں غیر مسلموں تک پہنچانے کی رب العالمین توفیق عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ میں یہ دعا بھی کرتا ہوں کہ رب العالمین ہماری اس مجلس کو جو صرف اور صرف اسلام کی دعوت اور اس کے تعلق سے جو غلط فہمیاں مختلف لوگوں کے درمیان پھیلی ہوئی ہیں ان کے ازالے کا اس کو سبب بنائے اور ہم سب میں اخلاص اور للہیت اور اتحاد پیدا فرمائے۔ اسی کے ساتھ میں آپ تمام حضرات کا بے حد شکر گزار ہوں کہ ہماری دعوت پر آپ یہاں تشریف لائے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ ہمارے بھائیوں کو اسلام سے، اللہ تعالیٰ کے دین سے کتنا گہرا تعلق ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اسلام پر قائم رکھے اور اسلام ہی پر ہماری موت ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ محترم ڈاکٹر نائک صاحب کے بارے میں حافظ شکیل صاحب نے تفصیل سے بتایا۔ ڈاکٹر صاحب، اسلام، مسکنسیپشنس اینڈ کلیریفیکیشن کے ٹاپک پہ خطاب کریں گے اور میں گزارش کرتا ہوں محترم ڈاکٹر ذاکر نائب صاحب سے کہ تشریف لائیں۔ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ادو الى سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادل باللتی احسن، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ محترم شعیب اقبال صاحب، منچ پہ بیٹھے ہوئے علماء، میرے بزرگوں اور میرے بھائیوں اور بہنوں، میں آپ سب کا اسلامی طریقے سے خیر مقدم کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی برکت اور رحمت آپ سب پہ ہو۔ آپ میں سے اکثر لوگ جانتے ہوں گے کہ میں تقریر اکثر انگریزی میں ہی کرتا ہوں۔ چند موقع پہ جب آرگنائزر اصرار کرتے ہیں کہ میں اردو میں ہی کہوں، چند موقع پہ صرف میں اردو میں تقریر کر چکا ہوں۔ اسی لیے آج بھی آرگنائزرز نے مجھ سے کہا ہے جامعۃ اہل حدیث دلی کے کہ تقریر صرف ہندی یا اردو میں ہونا چاہیے، اور آپ یہ جانتے ہوں گے کہ مجھے مہارت الحمدللہ انگریزی میں ہے، اردو زبان پہ مہارت نہیں ہے۔ تو آج کی تقریر میں جو بھی غلطیاں ہوں گی اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں۔ میں اکثر جب میں انگریزی میں بھی تقریر کرتا ہوں، جو بھی غلطیاں ہوتے ہیں وہ شیطان اور میرے طرف سے ہوتے، جو حق کی بات ہوتی ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتے۔ لیکن آج کیونکہ خصوصاً میں اردو میں تقریر کر رہا ہوں تو ظاہر ہے کہ غلطیاں اور ہوں گی، تو اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں۔ آج کی تقریر کا موضوع ہے اسلام کے متعلق غلط فہمیاں، اور ہر مسلمان یہ جانتا ہے کہ اس کا فرض ہے کہ اسلام کی دعوت گہروں تک پہنچائے۔ اور اس تقریر کے شروع میں میں نے قرآن مجید کی ایک آیت کی تلاوت کی، سورہ نحل، سورہ نمبر 16، آیت نمبر 125، اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادل باللتی احسن، جس کے معنی ہے کہ سب لوگوں کو بلاؤ اللہ کی راہ کی طرف حکمت کے ساتھ اور اچھی باتوں کے ساتھ، اور لوگوں سے بحث کرو حسن کے ساتھ اور اچھے طریقے کار کے ساتھ۔ لوگوں کو اسلام کا پیغام پہنچانے کے کئی طریقے ہیں، کچھ طریقے میں سفلتا اور ملتی ہے، کچھ میں کم سفلتا ملتی ہے۔ سب سے عام طریقہ
جو مسلمان استعمال کرتے ہیں اسلام کا پیغام پہنچانے کے لیے غیر مسلم کو, وہ ہے کہ اسلام کے بارے میں سینکڑوں اچھی باتیں کرتے ہیں. یہ طریقہ بھی ایک طریقہ ہے جو صحیح ہے, لیکن عام طور پہ اگر کوئی غیر مسلم سے آپ اسلام کے بارے میں سینکڑوں اچھی باتیں کرتے ہیں اور مان لو مثال کے طور پہ کہ وہ ان باتوں کو قبول کرتا ہے, پھر بھی اس غیر مسلم کے دماغ میں یہ سوال رہے گا اور وہ شاید کہیں گا ٹھیک ہے اسلام میں اچھی باتیں ہیں, لیکن آپ وہی مسلم ہیں, وہی مسلمان ہیں جو فنڈامنٹلسٹ ہے, جو بنیاد پرست ہے, جو ٹیررسٹ ہے. آپ وہی مسلمان ہیں جو ایک سے زیادہ شادی کرتا ہے, ایک سے زیادہ بیوی رکھتا ہے. آپ وہی مسلمان ہیں جس نے اپنا دین تلوار کے بل پر پھیلایا. یہ چند باتیں جو اس کے دماغ میں ہیں وہ اسے اسلام کی اچھائی قبول کرنے سے روکتی ہے. اسی لیے جب بھی میں کوئی بھی غیر مسلم سے ملتا ہوں میں پہلا سوال اس سے کرتا ہوں کہ آپ کو اسلام میں کیا غلط لگتا ہے, آپ کے پاس اسلام کے خلاف کیا چیزیں, اور میں اسے مطمئن کرتا ہوں کہ اس کے علم کے حساب سے, بھلے اسے علم میڈیا کے ذریعے ملا یا کتابوں کے ذریعے ملا, صحیح یا غلط, جو بھی علم اس غیر مسلم کے پاس ہے میں اس سے پہلا سوال پوچھتا ہوں, آپ کو اسلام سے کیا ناراضگی ہے, آپ کو اسلام کے متعلق کیا چیز آپ کو غلط لگتی ہے, اور میں اسے مطمئن کرتا ہوں کہ وہ اسلام کے خلاف بھی بات کر سکتا ہے, قرآن کے خلاف بھی بات کر سکتا ہے. اور جب وہ مطمئن ہو جاتا ہے تو وہ غیر مسلم دو یا تین سوالات اسلام کے متعلق کرتا ہے, اور میرے 10 سال سے زیادہ تجربے میں میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ لگ بھگ عام غیر مسلم کے دماغ میں 20 سوالات اسلام کے متعلق ہے, اور یہ سوالات جو ہیں کبھی بھی آپ غیر مسلم سے پوچھیں گے کہ آپ کو اسلام کے بارے میں کیا ناراضگی ہے, آپ کو اسلام کے بارے میں کیا چیز پسند نہیں ہے, تو وہ 2 یا 3 یا 3 یا 4 سوالات کرتا ہے, اور الحمدللہ یہ سوالات یہ 20 سوالاتوں میں سے ہی ہوتا ہے. 90% یہ 3 یا 4 سوال جو کریں گے غیر مسلم یہ 20 سوالات کے اندر سے ہی ہوتا ہے. یہ کامن عام 20 سوالات جو غیر مسلم کے ذہن میں کیسے آئے, جس طریقے سے میڈیا اسلام کو پیش کرتا ہے اس طریقے سے یہ سوالات آتے ہیں. اور آج کی انٹرنیشنل میڈیا, چاہے وہ انٹرنیشنل نیوز پیپر ہو, انٹرنیشنل میگزین ہو, ریڈیو اسٹیشن ہو, ٹیلی ویژن سیٹلائٹ چینل ہو, یہ سب انٹرنیشنل میڈیا اسلام کے متعلق غلط فہمیاں پھیلاتے ہیں, اور کچھ میڈیا خصوصاً اسلام کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں, اور جس طریقے سے میڈیا اسلام کو پیش کرتا ہے اس طریقے سے یہ سوالات ان کے ذہن میں آتے ہیں. آج کی تاریخ میں جو 20 سوالات عام غیر مسلم کے دماغ میں ہیں, 10-20 سال پہلے یہ سوالات کچھ اور تھے, 20 سال بعد شاید یہ سوالات پھر بدلیں گے. جس طریقے سے میڈیا اسلام کو پیش کرتا ہے اس طریقے سے یہ سوالات غیر مسلم کے دماغ میں آتے ہیں, اور یہ 20 سوالات سارے دنیا میں سارے ممالک میں وہی ہے. کچھ 1 یا 2 سوالات ڈپینڈنگ اپون دا سوسائٹی, معاشرے کے حساب سے, اس سوسائٹی کے کلچر کے حساب سے شاید 1 یا 2 سوالات اور ہوں گے, لیکن یہ باقی 20 سوالات سارے دنیا کے ممالک, بھلے امریکہ ہو, انگلینڈ ہو, سنگاپور ہو, ملیشیا ہو یا انڈیا ہو, یہ سوالات سیم ہیں, وہی ہیں. جتنا وقت مجھے دیا گیا ہے اس وقت میں شاید ممکن نہیں کہ میں سارے 20 سوال کا جواب دوں, کوشش کروں گا کہ کم از کم آدھے سوالات کا جواب دوں. آج کی تاریخ میں اگر ہم
یہ سارے سوالات کا جواب حکمت سے قرآن اور صحیح حدیث کی روشنی میں دے. بھلے غیر مسلم اسلام قبول نہیں کرے لیکن کم از کم ان کے دل میں جو نفرت ہے وہ کم از کم دور کر سکتے ہیں. اور ہمارا فرض ہے کہ غلط فہمیاں ہم غیر مسلم کے ذہن سے دور کریں. آج کی تاریخ میں سب سے پہلا نمبر ون مسکنسیپشن جو ہے آج کی تاریخ میں خصوصاً 11 ستمبر کے بعد وہ ہے کہ مسلمان ایک فنڈامنٹلسٹ ہے, مسلمان ایک ٹیررسٹ ہے. اس کے معنی کہ مسلمان ایک بنیاد پرست ہے, ایک دہشت گرد ہے. اور عام طور پہ آپ دیکھیں گے ٹیلی ویژن چینلز میں, انٹرنیشنل نیوز پیپرز پہ, میگزینز پہ مسلمان کو ہمیشہ کہا گیا ہے کہ وہ فنڈامنٹلسٹ ہے, بنیاد پرست ہے. بنیاد پرست کے معنی کیا ہوتی ہے؟ بنیاد پرست وہ شخص ہے جو شدت سے بنیادی باتوں پہ عمل کرتا ہے. مثال کے طور پہ اگر ایک سائنٹسٹ کو اچھا سائنٹسٹ بننا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ سائنس کی بنیادی باتوں کو جانے اور اس کے اوپر عمل کرے. جب تک وہ سائنس کے میدان میں بنیاد پرست نہیں ہے وہ اچھا سائنٹسٹ بن ہی نہیں سکتا. اسی طریقے سے اگر ایک میتھمیٹیشین کو اچھا میتھمیٹیشین بننا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ میتھمیٹکس کے بنیادی باتوں کو جانے اور اس کے اوپر عمل کرے. جب تک وہ میتھمیٹکس کا بنیاد پرست نہ ہو تب تک وہ اچھا میتھمیٹیشین بن ہی نہیں سکتا. اسی لیے ہر بنیاد پرست, ہر فنڈامنٹلسٹ کو کہنا کہ وہ برا ہے یا اچھا ہے یہ صحیح نہیں. ہمیں پہلے یہ جاننا چاہیے کہ وہ کس میدان میں بنیاد پرست ہے. ان وچ فیلڈ از ہی اے فنڈامنٹلسٹ. مثال کے طور پہ اگر ہمارے معاشرے میں ایک بنیاد پرست چور ہے, اس کا پیشہ ہے چوری کرنا, وہ معاشرے کے لیے اچھا نہیں ہے, وہ نقصان دار ہے, تو وہ بنیاد پرست شخص اچھا شخص نہیں ہے. دوسری اور ہمارے معاشرے میں ایک بنیاد پرست ڈاکٹر ہے جس کا پیشہ ہے انسان کی زندگی کو بچانا, اور وہ ہزاروں انسان کی زندگی کو بچاتا ہے, وہ ایک بنیاد پرست ڈاکٹر ہے. لیکن یہ بنیاد پرست ڈاکٹر معاشرے کے لیے اچھا ہے, وہ ایک اچھا شخص ہے. تو ہمیں پہلے یہ جاننا چاہیے کہ کس میدان میں وہ شخص بنیاد پرست ہے, اور اس میدان کو جاننے کے بعد ہمیں یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ وہ بنیاد پرست صحیح ہے یا غلط ہے. جہاں تک کہ میرا تعلق ہے, الحمدللہ میں ایک بنیاد پرست مسلمان ہوں, اور الحمدللہ مجھے گرو ہے, مجھے فخر ہے کہ میں بنیاد پرست مسلم ہوں. آئی ایم پراؤڈ ٹو بی اے فنڈامنٹلسٹ مسلم. مجھے گرو ہے کیونکہ میں الحمدللہ اسلام کے بنیادی باتوں کو جانتا ہوں, اور الحمدللہ ان بنیادی باتوں پر عمل کرتا ہوں. اسی لیے مجھے فخر ہے کہ میں بنیاد پرست مسلمان ہوں, فنڈامنٹلسٹ مسلم. اور میں چیلنج کرتا ہوں, میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ کوئی بھی شخص ساری دنیا میں ایک بھی اسلام کی بنیادی بات کو ثابت نہیں کر سکتا کہ یہ انسانیت کے خلاف ہے. یہ میرا چیلنج ہے, یہ میرا دعویٰ ہے کہ اسلام کی ایک بھی بنیادی بات وہ یہ ثابت نہیں کر سکتا کہ انسانیت کے خلاف ہے. ہو سکتا ہے کہ اس شخص کے علم میں کمی ہو, اسے اس کی حکمت نہیں پتا ہوں گی, لیکن اگر ہم لاجیکلی اس کی وجہ اور حکمت بتائیں گے تو دنیا میں ایک بھی شخص نہیں ہے جو ایک اسلام کی بنیادی بات صرف ایک بھی ثابت کر سکے کہ وہ انسانیت کے خلاف ہے. ہو سکتا ہے کہ ایک آدھ انسان جو معاشرے کے خلاف ہے اس کے لیے وہ بنیادی بات شاید مفید نہ ہو, لیکن عام انسانیت کے لیے ایک بھی اسلام کی بنیادی بات انسانیت کے خلاف نہیں ہے.
اور یہ لفظ جو فنڈامنٹلزم ہے، بنیاد پرستی، سب سے پہلے اکارڈنگ ٹو ویبسٹر ڈکشنری، ویبسٹر ڈکشنری کے حوالے سے یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ لفظ بنیاد پرستی، فنڈامنٹلزم، سب سے پہلے استعمال کیا گیا تھا پروٹیسٹنٹ کرسچنز کے لیے جو امریکہ میں تھے، امریکن پروٹیسٹنٹ کرسچن کے لیے 20ویں صدی کے شروعات میں یہ پروٹیسٹنٹ کرسچن نے کہا کہ جو بائبل ہے، یہ سارا بائبل اللہ کا کلام ہے۔ پہلے کرسچنز عیسائی یہ سمجھتے تھے کہ بائبل کا پیغام اللہ کی طرف سے ہے، لیکن یہ پروٹیسٹنٹ کرسچنز امریکہ میں ان دا بگننگ آف دا 20th سینچری ان نے کہا کہ صرف بائبل کا پیغام ہی خدا کی طرف سے نہیں، لیکن بائبل کا ہر الفاظ، ہر حرف خدا کی طرف سے ہے۔ اگر کوئی شخص یہ ثابت کر سکے کہ بائبل کا ہر الفاظ، ہر حرف خدا کی طرف سے ہے، تو یہ بنیاد پرستی اچھی چیز ہے۔ لیکن اگر کوئی یہ ثابت کر سکے کہ بائبل کا ہر الفاظ، ہر حرف خدا کا کلام نہیں ہے، تو یہ بنیاد پرستی اچھی چیز نہیں ہے۔ اگر آپ آکسفورڈ ڈکشنری پڑھیں گے، اس میں فنڈامنٹلسٹ کا ڈیفینیشن دیا گیا ہے۔ اکارڈنگ ٹو آکسفورڈ ڈکشنری، فنڈامنٹلسٹ از اے پرسن ہو اسٹرکٹلی اڈیئرز ٹو دا اینشینٹ ڈاکٹرائن آف اینی ریلیجن۔ آکسفورڈ ڈکشنری میں یہ لکھا ہوا ہے کہ بنیاد پرست شخص وہ ہے جو شدت کے ساتھ کوئی مذہبی کتاب پر عمل کرتا ہے۔ لیکن اگر آپ ریوائزڈ ایڈیشن پڑھیں گے آکسفورڈ ڈکشنری کا، اس میں ڈیفینیشن میں ذرا تبدیلی ہے۔ اگر آپ نیا ایڈیشن پڑھیں گے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ بنیاد پرست شخص وہ ہے جو شدت کے ساتھ کوئی مذہب کی کتاب پہ عمل کرتا ہے، خصوصاً اسلام۔ ابھی نئی ایڈیشن میں ہے بنیاد پرست مطلب جو خصوصاً اسلام کی مذہبی کتاب پہ عمل کرتا ہے، مطلب مسلم۔ اگر آپ یہ ورڈ سنیں گے فنڈامنٹلسٹ یا بنیاد پرست، فوراً آپ کے ذہن میں آنا چاہیے وہ ہے مسلم۔ حالانکہ یہ پہلے استعمال کیا گیا تھا عیسائی لوگ کے لیے، آج استعمال کیا جا رہا ہے مسلم کے لیے۔ جب بھی آپ یہ سنیں گے لفظ فنڈامنٹلسٹ یا بنیاد پرست، آپ کے ذہن میں آئے گا مسلم، کہ وہ ٹیررسٹ ہے، دہشت گرد ہے۔ میں کہتا ہوں کہ یار مسلمان کو دہشت گرد ہونا چاہیے، لیکن پہلے ہم یہ سمجھ لیں کہ دہشت گرد کے معنی کیا ہیں۔ واٹ از دا میننگ آف دا ورڈ ٹیررسٹ؟ دہشت گرد مطلب وہ انسان جو دوسروں کے دل میں دہشت پیدا کرتا ہے۔ مثال کے طور پہ، جب بھی ایک چور کوئی پولیس کو دیکھتا ہے، اس کے دل میں دہشت پیدا ہوتی ہے، تو اس چور کے لیے وہ پولیس دہشت گرد ہے۔ اسی طریقے سے ہر مسلمان کا فرض ہے کہ جب بھی کوئی چور اسے دیکھے، جب بھی کوئی بلاتکار کرنے والا اسے دیکھے، جب بھی کوئی لفنگا اسے دیکھے، اس کے دل میں دہشت پیدا ہونا چاہیے۔ اور یہ قرآن کیا ہے، جو لوگ معاشرے کے خلاف ہے، جو لوگ معاشرے کے خلاف ہے، اینٹی سوشل ایلیمنٹ، جب بھی کوئی مسلم کو دیکھتا ہے، اس کے دل میں دہشت پیدا ہونا چاہیے۔ ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کے دل میں دہشت پیدا کریں۔ لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ عام طور پہ ٹیررسٹ، دہشت گرد اسے کہتے ہیں جو ایک معصوم انسان کے دل میں دہشت پیدا کرتا ہے۔ اس سلسلے میں کوئی بھی مسلم، کبھی بھی کوئی بھی معصوم انسان کے دل میں دہشت کبھی بھی نہیں پیدا کرنا چاہیے، یہ ہمارے لیے حرام ہے۔ ہمیں خصوصاً ان لوگوں کے دل میں دہشت پیدا کرنا چاہیے جو معاشرے کے خلاف ہے، جو انسانیت کے خلاف ہیں، اور جو لوگ انسانیت کے خلاف کام کرتے ہیں۔ عام طور پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کئی وقت ایک شخص جو کوئی کام کرتا ہے، اس کو دو علیحدہ لیبل دیے جاتے ہیں، ٹو ڈفرنٹ لیبلز، دو لقب دیے جاتے ہیں۔ مثال کے طور پہ، اس دیش کو آزادی ملنے کے پہلے، ہمارا اس دیش ہندوستان، برٹشرز اس ہندوستان، اس ملک پہ حکومت کرتے تھے۔ اس وقت
تقریباً 60 سال پہلے کئی ہندوستانی اس دیش کے آزادی کے لیے لڑ رہے تھے جھگڑ رہے تھے برٹشرز ان دیش بھکت لوگوں کو کہتے تھے کہ یہ دہشت گرد ہیں The freedom fighters of India, many of them were called as terrorists. کئی ہندوستانی جو اس دیش کے آزادی کے لیے جھگڑ رہے تھے لڑ رہے تھے برٹشرز ان کو کہتے تھے یہ دہشت گرد ہیں لیکن عام ہندوستانی ان لوگوں کو کہتا تھا دیش بھکت یا پیٹریوٹ جو دیش کے آزادی کے لیے لڑ رہا ہے وہی انسان وہی کام لیکن دو علیحدہ لیبل ٹو ڈفرنٹ لیبلز اگر آپ برٹشرز کی بات مانتے ہیں کہ ان کو ہندوستان پہ حکومت کرنے کا حق تھا تو ہم بے شک ان لوگوں کو کہیں گے کہ وہ دہشت گرد تھے لیکن اگر آپ عام ہندوستانی کی بات مانتے ہیں کہ برٹشرز ہندوستان میں بزنس کے لیے آئے تھے ان کو اس دیش پہ حکم کرنے کا کوئی حق نہیں تو ہم یہ تسلیم کریں گے کہ یہ لوگ جو دیش کے آزادی کے لیے جھگڑ رہے تھے وہ صحیح میں دیش بھکت تھے اور دہشت گرد نہیں تھے وہی انسان وہی کام لیکن دو علیحدہ لیبل دو علیحدہ لقب اسی لیے لقب دینے کے پہلے ہمارا فرض ہے کہ ہم یہ جان لیں کہ کس وجہ سے وہ جد و جہد کر رہا ہے وہ کس وجہ کے لیے جھگڑ رہا ہے یہ ہمارا فرض ہے اس کے بعد ہمیں لقب دینا چاہیے اور یہ لقب عام طور پہ کامن ہے مثال کے طور پہ ساؤتھ افریقہ کو آزادی ملنے کے پہلے سفید لوگ اس پہ حکومت کر رہے تھے وائٹ اپارتھائیڈ گورنمنٹ یہ وائٹ اپارتھائیڈ گورنمنٹ نیلسن منڈیلا کو ٹیررسٹ کہتی تھی ٹیررسٹ دہشت گرد اور یہ وائٹ اپارتھائیڈ گورنمنٹ سفید لوگ کی حکومت انہیں 25 سال سے زیادہ رابن آئیلینڈ میں قید کر چکی تھی لیکن عام ساؤتھ افریقن انہیں کہتے تھے کہ وہ ایک اچھا انسان ہے ان کے لیے ایک ہیرو تھا سیم آدمی وہی کام لیکن ٹو ڈفرنٹ لیبلز دو علیحدہ لقب اور ابھی چند سال پہلے اسے اوارڈ ملتا ہے نوبل پرائز فار پیس وہی انسان جس کو پہلے لوگ کہتے تھے کہ دہشت گرد ہے کچھ سال پہلے اسے اوارڈ ملتا ہے نوبل پرائز فار پیس سب سے اونچا اوارڈ امن کے لیے ملتا ہے نیلسن منڈیلا کو آپ دیکھیں گے وہی شخص وہی کام لیکن ٹو ڈفرنٹ لیبلز اسی لیے لیبل دینے کے پہلے ہمیں یہ جانچنا چاہیے کہ کس کام کے لیے وہ جدوجہد کر رہا ہے دوسری غلط فہمی جو اسلام کے متعلق ہے وہ ہے لفظ جہاد میں اور جہاد کی غلط فہمی صرف غیر مسلم کے درمیان نہیں بہت سے مسلمان بھی جہاد کے معنی نہیں جانتے عام انسان یہ سمجھتا ہے بولے مسلم یا غیر مسلم ہو وہ یہ سمجھتا ہے کہ کوئی بھی مسلمان اگر جھگڑ رہا ہے جنگ کر رہا ہے کوئی بھی وجہ سے بھلے وہ ذاتی وجہ ہو مال کے لیے ہو یا کوئی زمین کے لیے ہو وہ سمجھتا ہے کہ وہ جہاد ہے یہ بالکل غلط ہے کہ کوئی بھی مسلمان کوئی بھی جنگ کر رہا ہے کوئی بھی وجہ سے بھلے مال کے لیے ہو نام کے لیے ہو یا جگہ کے لیے وہ جہاد ہے یہ بالکل غلط ہے جہاد ایک عربی لفظ ہے جو آتا ہے جہادہ سے جس کے معنی ٹو اسٹرائیو ٹو اسٹرگل اردو میں ہم کہتے ہیں جد و جہد کرنا اور شریعت کے حساب سے کوئی بھی شخص جو معاشرے کو سدھارنے کے لیے جد و جہد کر رہا ہے اسے کہتے ہیں جہاد مثال کے طور پہ کوئی اگر ظلم کے خلاف لڑ رہا ہے اسے کہتے ہیں جہاد اگر کوئی میدان جنگ میں اپنی جان کی حفاظت کر رہا ہے اسے کہتے ہیں جہاد جہاد کا صحیح معنی جو ہے وہ صرف جد و جہد ہے اور اس کو کئی طریقے سے استعمال کیا جا سکتا ہے مثال کے طور پہ اگر ایک طالب علم ایگزامنیشن
پاس کرنے کے لیے جد و جہد کر رہا ہے اسے عربی میں کہیں گے کہ وہ جہاد کر رہا ہے. جہاد کی معنی ہے جد و جہد. اگر وہ اللہ کی راہ میں جد و جہد کر رہا ہے اسے کہیں گے جہاد فی سبیل اللہ. اور کئی لوگ جب جہاد کا ترجمہ کرتے ہیں انگریزی میں اس کا ترجمہ کرتے ہیں ہولی وا، پاک جنگ، اور یہ بالکل غلط ترجمہ ہے. چونکہ ہولی وا عربی میں ہے حرب مقدسہ، اور یہ لفظ حرب مقدسہ کئی بھی قرآن میں کئی بھی حدیث میں نہیں آتا. یہ لفظ انگریزی کا جو ہے ہولی وا سب سے پہلے استعمال کیا گیا تھا کروسیڈرز کو ڈسکرائب کرنے کے لیے، جو عیسائی لوگ تھے جو تلوار کے بل پر اپنا دین پھیلا رہے تھے، اس کے لیے سب سے پہلے استعمال کیا گیا تھا ایز ہولی وار. اور افسوس کی بات ہے کہ نہ ہی صرف غیر مسلم بٹ کئی مسلم اسکالرز انورٹ کامرس، اپنے آپ کو جو عالم کہتے ہیں انورٹ کامرس، وہ بھی جیاد کا ترجمہ ہولی وار کرتے، جو بالکل غلط ہے. جیاد کا ترجمہ ہے ٹو اسٹرائیو، ٹو اسٹرگل، جد و جہد کرنا. اور اکثر جو لوگ اسلام کے خلاف کتابیں لکھتے ہیں وہ اس لفظ کا استعمال کرتے ہیں اور اسلام کے خلاف کئی باتیں کرتے ہیں. اور سب سے عام قرآن کی آیت جو اس موضوع پہ اسلام کے خلاف لکھنے والے استعمال کرتے ہیں وہ ہے سورہ توبہ کی آیت، سورہ نمبر 9 آیت نمبر 5. اور اس آیت کا استعمال ہمارے دیش کے ارون شوری، آپ نے نام سنا ہے ارون شوری، انہوں نے کتاب لکھا ورلڈ آف فتواز، ورلڈ آف فتواز، اس میں ایک کوٹ کرتے ہیں قرآن مجید کی آیت سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 5، اور اس کا ترجمہ کرتے ہیں کہ آپ جب بھی کوئی کافر کو پائیں گے اور اس کے ذہن میں ہے کافر مطلب ہندو، کافر کو پائیں گے اس کا قتل کرو. اور اگر آپ قرآن شریف کھولیں گے، قرآن مجید کھولیں گے اور پڑھیں گے تو اس کا یہ ترجمہ صحیح ہے کہ جب بھی آپ کافر کو پائیں گے اس کا قتل کرو. لیکن یہ آؤٹ آف کنٹیکسٹ ہے، یہ آیت کو بیچ میں سے اٹھا کے کوٹ کر دیا ہے، آیت کو بیچ میں سے اٹھا کے کوٹ کیا ہوا ہے. مثال کے طور پہ قرآن میں لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا ہے، لیکن پوری آیت ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا ہے وہ غلط ہے. تو صرف اگر میں عیسیٰ علیہ السلام خدا لکھوں گا اور بولوں گا قرآن میں لکھا ہے عیسیٰ علیہ السلام خدا ہے تو یہ غلط ہے. قرآن میں لکھا ہے نماز مت پڑھو، نشے کی حالت میں نماز مت پڑھو، اگر میں بولوں گا قرآن میں لکھا نماز مت پڑھو تو بھائی صحیح ہے، قرآن کھولیں گے تو لکھا ہے نماز مت پڑھو، لیکن پوری آیت ہے نشے کی حالت میں نماز مت پڑھو. تو اس طریقے سے یہ آیت کو اٹھایا گیا ہے قرآن مجید سے، اور اس کا ترجمہ صحیح ہے کہ جب بھی آپ کافر کو پائیں گے اس کا قتل کرو. لیکن صحیح معنی جاننے کے لیے ہمیں کانٹیکسٹ کو جاننا ضروری ہے، پس منظر. پس منظر کہتے کانٹیکسٹ کو نا، میری اردو ذرا ٹھیک نہیں ہے تو اس کے لیے معافی چاہتا ہوں. کانٹیکسٹ جاننا ضروری ہے. اگر آپ اس کی کچھ چند آیت پڑھیں گے، سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 1-4 آپ پڑھیں گے، تو اس سے ہمیں یہ معلوم پڑتا ہے کہ ایک صلح تھی، ایک پیس ٹریٹی تھی مسلمان اور مکہ کے مشرکوں کے بیچ، اور ایک طرفہ مکہ کے مشرکوں نے اس امن کو، پیس ٹریٹی کو توڑ دیا. تب اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے سورۃ توبہ میں سورہ نمبر 9 آیت نمبر 5 میں انہیں تنبیہ دیتے کہ آپ کو 4 مہینے کا وقت ہے اپنے آپ کو سدھارنے کے لیے، ورنہ اعلان جنگ. 4 مہینے کا وقت ہے آپ کو سدھارنے کے لیے، ورنہ اعلان جنگ. اور جنگ کے میدان میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں مسلمانوں سے کہ آپ ڈرو مت، جنگ کے میدان میں آپ جد و جہد کرو، جہاد کرو، ڈرو مت. اور اگر آپ دشمن کو پائیں گے، یہاں لفظ جو کافر ہے جو اسلام کو نہیں مانتا ہے، اس کانٹیکسٹ میں دشمن، جب آپ دشمن کو پائیں گے میدان جنگ میں آپ ڈرو مت، ان کا قتل کرو. تو عام طور پہ کوئی بھی آرمی جنرل اگر امریکہ ویتنام سے جھگڑا کر رہی تھی اور امریکہ کے پریسیڈنٹ جو ملٹری کا ہیڈ ہے وہ امریکن سولجر سے کہتا ہے کہ میدان جنگ میں آپ جب ویتنامیز کو پائیں گے ان کا قتل کرو،
اگر میں آؤٹ آف کانٹیکس کوٹ کروں گا لوگ کو غلط فہمی ہوں گی. ان کانٹیکس کے میدان جنگ میں دشمن جب حملہ کرنے آتے ہیں, آپ کو قتل کرنے آتے, ڈرو مت, ان کا قتل کرو, یہ عام آدمی بھی کہیں گا تو کیا بڑی بات ہے. تو اسی طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ میدان جنگ میں کہہ رہے ہیں کہ جب یہ دشمن, جب یہ کافر, کافر کا مطلب جو اسلام کو تسلیم نہیں کرتا, پھر چاہے کوئی بھی ہو, کافر مطلب جو اسلام کو جھٹلاتا ہے, وہ کوئی بھی شخص ہو سکتا ہے, ہندو ہونا ضروری نہیں ہے, لیکن جب ترجمہ کرتے ہیں تو اس طریقے سے لوگ کو بھڑکاتے ہیں. تو یہ آپ جانیں گے کانٹیکسٹ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میدان جنگ میں جب امن کو توڑا اور جب جھگڑنے آتے ہیں تو آپ ڈرو مت, ان کا قتل کرو, تو کیا نئی بات ہے. کوئی بھی عامی جنرل یہی کہیں گا. اور ارون شوری اپنی کتاب ورلڈ آف فتواز میں آیت نمبر 5 سے آیت نمبر 7 پہ جم کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ آیت نمبر 6 میں اس کا جواب ہے. آیت نمبر 6 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر یہ کافر, یہ مشرق, اف دے سیک اسائلم, اگر امن چاہتے ہیں تو انہیں صرف چھوڑو مت, ٹیک دیم ٹو اے پلیس آف سیکورٹی, ان کو ایسی جگہ لے کے جائیے جہاں وہ محفوظ رہیں گے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر کوئی کافر, کوئی مشرق امن چاہتا ہے تو صرف چھوڑ مت دو, ان کو حفاظت کے ساتھ ایک محفوظ جگہ پہ لے کے جائیے. آج کی تاریخ میں, آج کا ایج آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں, سب سے اچھا دیالو آرمی جنرل یہ کہیں گا کہ دشمن کو جان دو. کون سا آرمی جنرل یہ کہیں گا کہ اس کو حفاظت کے ساتھ محفوظ جگہ پہ چھوڑیے؟ اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں. اور آپ کوئی بھی آیت دیکھیں گے جہاد کی اور قتال کی جو قرآن مجید میں ہے, اس کے بعد اکثر یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر وہ امن چاہتے ہیں تو امن کرو اور حفاظت سے ان کو چھوڑو. اور اکثر جب میں غیر مسلم سے بات کرتا ہوں جہاد کے بارے میں, مجھے کبھی بھی کوئی پرابلم نہیں ہوتا. کیوں؟ کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس طریقے سے کہتا ہے غیر مسلم سے بات کرنا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ عمران میں, سورہ نمبر 3 آیت نمبر 64 میں اللہ تعالیٰ فرماتے, تعالوا الى کلمۃ سواء بینکم, آؤ اس بات کی طرف جو آپ اور ہم میں یکساں ہے, آؤ اس بات کو ہم تسلیم کرے جو آپ اور ہم میں یکساں ہے. تو جب میں ہندو لوگ سے بات کرتا ہوں جہاد کے بارے میں تو میں کہتا ہوں کہ آپ کے ماں بھارت میں, اگر آپ کی ماں بھارت پڑھیں گے, اس میں قتال, جنگ, جھگڑنے کے سینکڑوں ہزاروں آیات ہے. قرآن مجید سے کئی گنا زیادہ, کئی گنا زیادہ. تو کیا یہ صحیح ہے؟ تو وہ مجھ سے کہتے دیکھو ماں بھارت جو ہے نا وہ حق اور باطل کے درمیان جھگڑا ہے, اور حق کے لیے اگر باطل سے جھگڑا کرتے تو صحیح ہے. تو میں کہتا ہوں قرآن میں بھی تو وہی لکھا ہوا ہے. ہاں اگر قرآن بھی اسی طریقے سے حق کے لیے جھگڑا کرنا کہتا تو ہم کو قرآن سے کوئی ناراضگی نہیں, آسان طریقہ. اور اگر آپ پڑھیں گے بھگوت گیتا جو سب سے مشہور کتاب ہے ہندو لوگ کی, ہندو مذہب کی سب سے مشہور کتاب عام طور پہ پڑھی جاتی ہے, یہ بھگوت گیتا ایک صلاح ہے, ایڈوائس ہے جو شری کرشن ارجن کو دیتے ہیں. ارجن کہتے ہیں کہ میں رشتہ سے جھگڑا نہیں کر سکتا ہوں. تو یہ پوری بھگوت گیتا جو کتاب ہے اس کا مین مقصد ہے کہ شری کرشن ارجن کو یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ جھگڑنا اچھا ہے. پوری بھگوت گیتا اس کے اوپر ہے. اور اگر آپ پڑھیں گے بھگوت گیتا چیپٹر نمبر 1 ورس نمبر 43-46 بھگوت گیتا ادھیائے 1 شلوکا نمبر 43-46 اس میں ارجن کہتے ہیں, ارجن اپنے سارے ہتھیار زمین پہ رکھ دیتے اور شری کرشن سے کہتے ہیں کہ میں میرے رشتے دار کا قتل کرنے سے بہتر یہ سمجھتا ہوں کہ میں نہتا جنگ کے میدان پہ مر جاؤں. سارے ہتھیار کو زمین پہ رکھ دیتے اور کہتے ہیں کہ میرے رشتے دار کو قتل کرنے سے بہتر یہ ہے کہ میں نہتا میدان جنگ میں مر جاؤں, قتل کیا جاؤں. امیجیٹلی نیکسٹ چیپٹر میں چیپٹر نمبر 2 ادھیائے نمبر 2 ورس نمبر 2 اینڈ 3 شلوکا نمبر 2 اور 3 آپ کب سے بزدل ہو گئے,
From when have this important thought comes in your mind? Important, tarjuma hai, jiske maani hum Urdu mein kahenge, aap kab se napunsak ban gaye? Shri Krishna kehte hai Arjun se, aap kab se buzdil ho gaye? Kab se napunsak ban gaye? Aapko agar swarg mein jana hai, to jhagadne padega hi. Aur ye puri Bhagavad Gita uske bare mein, aur ab aage padhenge, Bhagavad Gita chapter number 2, adhyay 2. Shloka number 31, 32, 33, 34, 35. Usme Shri Krishna kehte hai ki kshatriya ka dharm hai ki jhagadna. Aur khush naseeb hai wo kshatriya jisko jhagadne ke liye mauka milta hai. Haq ke liye, context mein haq ke liye. Agar main koi Hindu se kahun ki aapki kitab kaisi hai, aapki kitab keh rahi hai ki rishtedaron ka qatl karo, to ye bilkul galat honga. अगर मैं कहूंगा कि आपकी मजहबी किताब कहती है कि आपके रिश्तेदारों का कत्ल करो, ये बिल्कुल गलत है, ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है. कॉन्टेक्स्ट में ये है कि आपकी किताब कहती है कि बातिल से झगड़ा करो हक के लिए, चाहे वो आपके रिश्तेदार हो. अगर हक के लिए आप झगड़ा कर रहे हैं तो हक के लिए झगड़ो, चाहे ऑपोजिट साइड पे दूसरी तरफ आपके दुश्मन है या दोस्त है या रिश्तेदार है. अगर कॉन्टेक्स्ट में कहा गया तो सही है. हक के लिए झगड़ना हर एक का फर्ज है. और जो लोग ये उछालते हैं, जैसे जो लोग इस्लाम के खिलाफ लिखते हैं, वो सही बुखारी की हदीस को कोट करते हैं. सही बुखारी वॉल्यूम नंबर 4, जिल्द नंबर 4, हदीस नंबर 46 कोट करते हैं. कहते हैं कि आपके सही बुखारी में लिखा हुआ है, आपके पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुजाहिद वो है जो जिहाद कर रहा है अल्लाह के राह में, और अल्लाह ही सिर्फ जानता है कि वो जिहाद कर रहा है कि नहीं. और वो ऐसा इंसान है जो पूरे वक्त नमाज पढ़ रहा है या रोजा रख रहा है. और अगर मुजाहिद मैदान जंग में उसका कत्ल होता है तो वो जन्नत उसे मिलेंगी, और अगर वो बच के वापस आता है तो उसे बूटी मिलेंगी, मतलब जो धन दौलत है वो उसे मिलेंगी. तो लोग ये कहते हैं कि कैसी किताब है आपकी, क्या आप अगर लोगों का कत्ल करने जिहाद पे जाएंगे तो आपको जन्नत मिलेंगी, और इस हदीस को उछालते हैं. अफसोस की बात है कि अगर हम कुरान का मुताला करें, कुरान कहता है तालविला कलमितिन सवा इम्बर्ण बैनकुम, आओ हम उस बात की तरफ जो आप और हम में यकसा है. अगर आप पढ़ेंगे भगवत गीता, हिंदू से कहना चाहिए, अगर आप भगवत गीता पढ़ेंगे अध्याय नंबर 2, चैप्टर नंबर 2, श्लोका नंबर 37, इसके अंदर श्री कृष्ण कहते हैं कि ओ अर्जुन, जाके आप किताल करो, झगड़ा करो, अगर आपकी मौत होंगी तो आप स्वर्ग में जाएंगे, अगर आप वापस आएंगे तो आपको इस दुनिया का ऐशो आराम मिलेगा. हूबहू जो सही बुखारी में लिखा हुआ है वही भगवत गीता में लिखा हुआ है. अगर जो बात जक्सा है हमें उसे मानना चाहिए, उसका मतलब नहीं कि सब चीज सही है उनकी किताब में, बट जो चीज सही है उसे हमें तस्लीम करना चाहिए. तो उनके भगवत गीता में भी लिखा हुआ है. अफसोस की बात यह है मुझे कि जितने लोग इस्लाम के खिलाफ लिखते हैं, खुसूसन अरुण शूरी, उनने शायद अपनी महाभारत और भगवत गीता का मुताला किया ही नहीं होगा. अगर किया होता तो जरूर ये बातें इस्लाम के खिलाफ, कुरान के खिलाफ नहीं लिखी होती. तो इस तरीके से हमें गैर मुस्लिम से इस्लाम के बारे में कहना चाहिए. मिसाल के तौर पे एक साल पहले या डेढ़ साल पहले मुझे बुलाया गया था लॉस एंजलिस में, एक अवार्ड दिया गया था लॉस एंजलिस में, और सिर्फ एक दिन के लिए था मैं उधर. आने जाने में दो दिन गए लेकिन था एक दिन के लिए. और मुझे पता था कि 11 सितंबर के पहले मैं एक बार था, 9 सितंबर में, 9 तारीख सितंबर की 2001 में था मैं, दो दिन पहले वहां से निकल गया अल्हम्दुलिल्लाह. उसके बाद पहली बार मैं 11 सितंबर के बाद यूएसए जाता हूँ, और मुझे पता था, मैं तैयार था कि कई बातें होंगी, ज़हनी तौर पे तैयार था. तो वहाँ जब मुझे पूछा गया था तो कई सवाल हुए, मुख्तसर से जिहाद के बारे में कहूँगा. मेरे बैग में एक कसेट थी जिहाद एंड टेररिज्म,
terrorism and jihad and Islamic perspective. Aur jaan boojh ke maine us custom officer se kaha ki main Islamic conference ke liye, Islamic conference jaun jaaj padtal ke liye, jaan boojh ke kya mujhe koi mauka milega daawat karne ke liye. Immigration mein to daawat ki maine, abhi waqt nahi bolne ke liye. Fir main custom officer ke wahan gaya, kya aapke paas hai? To maine us cassette dikhaya. To jihad and terrorism, aap jihad mein mante hain? Main bola bilkul sahi, main manta hu jihad mein. Aapke Isa alaihis salam bhi jihad mein mante the. आपके अगर आप किताब पढ़ेंगे बाइबल ओल्ड टेस्टमेंट में बुक ऑफ नंबर्स उसमें लिखा हुआ है कि झगड़ा करो लड़ो. आपके ईसा अलैहि सलाम ने कहा गॉस्पेल ऑफ ल्यूक में कि जाके झगड़ा करो. तो जिस तरीके से आपके किताब में लिखा है हक के लिए झगड़ा करो, उस झगड़े में मैं भी मानता हूं. तो इस तरीके से कई चीजें हुई, गुफ्तगू हुई और उस सिलसिले में माशाल्लाह 8-10 कस्टम ऑफिसर एक साथ जमा हो गए और एक मुख्तसर सी तकरीर हो गई. सर कैन वी आस्क यू वन मोर क्वेश्चन, साहब एक सवाल पूछ सकते हैं? मैं बोला नो प्रॉब्लम. मैं मेरे लोग से कहा फोन करके, भाई मैं इधर हूं, आप घबराओ मत, जरा दावत कर रहा हूं मैं. और मैंने उनसे कहा कि देखो आपके पास बंदूक है, अगर कोई शख्स नहीं जानता कि जो नीला कपड़ा पहने हैं वो पुलिस का कपड़ा है, वो आपको दहशतगर्द समझ सकता है? तो हंसने लगे वो. किसी को लेबल देने के पहले ये जानना चाहिए हाथ में बंदूक मतलब दहशतगर्द हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, पुलिस भी हो सकता है. जिस तरीके से बॉम्बे के टाइम्स ऑफ इंडिया में एक आर्टिकल आया था कुछ साल पहले, एक साल या डेढ़ साल पहले, जिसमें लिखा था इंस्पेक्टर आंग्रे ही इज अ टेररिस्ट फॉर द अंडरवर्ल्ड. मतलब जो लोग गलत काम करते हैं अंडरवर्ल्ड, जो गुंडे लोग हैं उनके लिए एक दहशतगर्द है इंस्पेक्टर आंग्रे. तो ये जबान है हमारी. इंस्पेक्टर आंग्रे को टाइम्स ऑफ इंडिया ने दहशतगर्द कहा था. किसके लिए? गुंडों के लिए, जो लोग गलत काम कर रहे हैं अंडरवर्ल्ड के लिए. तो इस तरीके से हमें हक बात करने से कभी घबराना नहीं चाहिए, लेकिन किस तरीके से करना वो हमें कुरान से मिलता है. तो अगर हम मुसलमान कुरान पढ़ेंगे, सही हदीस पढ़ेंगे और उसके ऊपर अमल करेंगे, इंशाअल्लाह हमें कभी भी कोई तकलीफ नहीं होगी इस्लाम पेश करने में. आज की तारीख में जो नंबर 3 जो गलत फहमी है वो है कि इस्लाम तलवार के बल पर फैला. और इसका जवाब एक मुहर्रिक हिस्टोरियन दिलेसे ओलेरी देते हैं एक किताब में, इस्लाम एट द क्रॉस रोड, पेज नंबर 8 पे. और वो लिखते हैं कि तारीख से हमें पता चलता है कि ये अफवाह कि मुसलमानों ने अपना दीन तलवार के बल पर फैलाया, ये सबसे बेहुदा अफवाह है जो मुहर्रिक ने हमेशा दोहराई है. एक फेमस मुहर्रिक लिखता है कि ये जो अफवाह है कि मुसलमानों ने अपना दीन तलवार के बल पर फैलाया, ये सबसे एब्जर्ड फंटास्टिक मिथ है, बेहुदा अफवाह है जो मुहर्रिक ने हमेशा दोहराई है. और हम तारीख का मुताला करेंगे तो हमें पता चलता है कि मुसलमानों ने स्पेन पर 800 साल हुकूमत की, लेकिन जबरदस्ती किसी को मुसलमान नहीं बनाया. उसके बाद क्रूसेडर्स ईसाई लोग आए और मुसलमानों का नामो निशान मिटा दिया, एक भी मुसलमान